बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ बहनों और भाइयों, शब बारात की फ़जीलत पर मैं आपको शब बारात में इबादत करने का तरीक़ा बताने जा रहा हूँ इस वीडियो के ज़रिए। शब बारात में बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम हमारे हुक्म से। यह आयत मुबारक का तर्जुमा है जो मैंने आपको बताया। अक्सर अल्लाह ताला का रोज़ का मामूल है कि रात के पिछले पहर अल्लाह ताला दुनियावी आसमान, जो आसमान हमें अपनी नज़रों से दिखाई देता, उस पर आ जाता है अपना तख्त लेकर और सदा लगाता है कि है कोई मुझसे गुनाहों की मग़फ़रत करने वाला, है कोई मुझसे परेशानियों से निजात पाने वाला, है कोई मुझसे तलब करने वाला कि उसको मैं रिज़्क़ अता करूं, कि उसको मैं सेहत अता करूं, कि उसको मैं बरकतें अता करूं, कि उसके मैं गुनाहों को माफ़ करूं। कोई मांगने वाला है मुझसे? अल्लाह ताला हर रोज़ रात को पिछले पहर ये सदा लगाता है और सुबह फजर तक ये सिलसिला अल्लाह ताला का चलता रहता है। शाबान यानी 15वीं शब बारात की जो शब है, इस रात अल्लाह ताला जैसे ही सूरज गुरूब होता है, अल्लाह ताला अपना दफ्तर लेकर इस आसमानी दुनिया पर जो हमें अपनी आँखों से दिखाई देता है वहाँ पर तशरीफ़ ले आता है और पूरे साल का हिसाब किताब शुरू हो जाता है। यानी जैसे ही मगरिब की अज़ान होती है, हर इंसान के अमाल जो साल भर में पिछली शब रात से लेकर इस शब रात तक हम लोगों ने जो नेकियां की, जो गुनाह किए, जो अच्छे काम किए, जो बुरे काम किए, उस सारे अमाल उठाए जाते हैं, अल्लाह के दफ्तर में पहुँचाए जाते हैं और अल्लाह उस वक्त हिकमत भरे फ़ैसले ले रहा होता अपने अपने अमाल के मुताबिक। जिसका जैसा अमाल रहा होगा उस हिसाब से अगले साल के लिए उसको, आसान लफ्ज़ों में ये समझ लीजिए कि अगले साल तक का उसका रिचार्ज हो रहा है। समझ लीजिए अब 1 साल का रिचार्ज हो रहा है। तो उस वक्त अल्लाह ताला हिकमत भरे फ़ैसले लिखता है मोमिनों के, काफिरों के, तमाम मखलूक के, जितनी भी अल्लाह ताला की कायनात में मखलूक है सब के फ़ैसले लिख रहा होता है, क्योंकि अल्लाह ताला के नज़दीक हर मखलूक के अमाल उठाए जाते हैं। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि 28 मार्च को शाबान शब बारात की शब होगी, तो शनिचर यानी 27 को आप लोग रोज़ा रख लें और रोज़े से रहें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आप लोग रोज़ा रखेंगे और जिस वक्त हमारे अमाल उठाए जाएं उस वक्त हम रोज़े से मिलें तो उस अमाल में हमारा रोज़ा भी शामिल हो जाएगा। तो अल्लाह के नज़दीक जो गुनाह किए वो तो किए, लेकिन एक नेकी ये जाएगी कि ये बंदा अल्लाह ताला तेरा इस वक्त रोज़े में है, तेरी मग़फ़रत का तलबगार है, तुझे राज़ी करने में लगा हुआ। तो अच्छे अमाल हमारे जाएंगे तो हमारे हक़ में अल्लाह ताला अच्छे फ़ैसले फरमाएगा। जिस महीने में शब रात आती है उस महीने के बारे में सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है कि माह शाबान तमाम महीनों से अफजल है, जिस तरह मैं तमाम नबियों में अफजल हूँ। और आगे फरमाते हैं रजब अल्लाह ताला का महीना है, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान को मेरी उम्मत का महीना कहा गया। शब बारात की इबादत के लिए सबसे पहले आप ये कीजिए, जब शाबान की 15 तारीख़ पाओ, यानी 15 तारीख़ 28 मार्च को आएगी, तो रात में इबादत करो और दिन में रोज़ा रखो। यानी आप एक रोज़ा पहले रख लें, आप 27 मार्च को एक रोज़ा रख लें, 28 में अफ्तार कर लें, 28 में इबादत कीजिए और 28 में फिर सहरी कीजिए और 28 को फिर रोज़ा रख लीजिएगा। छुट्टी वाला दिन हैगा, वैसे भी घर में ही रहना है, काम काज इतने रहेंगे नहीं, तो इंशाअल्लाह ताला ये भी अल्लाह ताला की एक मेहरबानी हो गई हम लोगों पर, तो आसानी से रोज़ा रखा जा सकता। तो इसमें शब बेदारी के साथ ज़िक्र खुदा और रसूल, इबादतें, रियाज़तें, नमाज़ें, तिलावतें, सदक़ा और खैरात, तौबा और इस्तग़फ़ार, सलात व सलाम और ज़ियारत क़ुबूर यानी क़ब्रिस्तान में जाना इसाले सवाब के लिए और उस पर अमल करें और दोनों जहाँ की बरकतें और नेमतों से माला माल हों। सबसे पहले 15वीं शाबान को गुस्ल कर लें, फिर सुरमा लगाकर ये दुरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन नूरिकल मिन नूरी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाह ने चाहा
تو عبادت سے جسم بالکل تھکان سے محفوظ رہے گا، آپ کو تھکان بالکل محسوس نہیں ہوگی، اور پورے سال آنکھوں میں کوئی تکلیف نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ سب سے پہلے توبہ اور استغفار کریں۔ کسی کا اگر حق ہو، کسی کا قرض باقی ہو تو اس کو ادا کر دیں فوراً سے پیشتر، اور کوئی مسلمان بھائی، کوئی عزیز رشتہ دار، کوئی دوست احباب ناراض ہو تو اسے راضی کر لیں، اسے منا لیں، کیونکہ یہ اعمال اٹھائے جائیں گے تو یہ چیز بھی اللہ کے نزدیک ہماری جائے گی، اور آپس میں مصافحہ اور صلح کر لیں اور دل کو بالکل صاف کر لیں۔ صدقہ اور خیرات کریں، حصول ثواب کے ساتھ ساتھ صدقہ اور خیرات بلاؤں کو رد کرتے ہیں، بلاؤں کو ٹالتے ہیں۔ اہل و عیال کی خاطر مدارات کریں، اچھی اور عمدہ غذا کھائیں اور اپنے گھر والوں کو کھلائیں، خصوصاً حلوہ بنائیں کہ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ غذا ہے۔ زیارت قبور کے لیے خصوصاً اس رات کو اہل سنت کے قبرستان جانا اور تلاوت و ذکر و اذکار کا ایصال ثواب کرنا سنت رسول اللہ بھی ہے، اور اس رات جو ہے دعائے نصف شعبان پڑھنی چاہیے۔ دعائے نصف شعبان یہ رہی۔ بعد نماز مغرب روزہ افطار لیں، آپ روزہ افطارنے کے بعد مغرب کی نماز ادا کر لیں۔ جب مغرب کی نماز ادا ہو جائے تو فوراً سے پیشتر 6 رکعت نماز پڑھیں، ہر 2 رکعت پر سلام پھیریں۔ 2 رکعت نماز آپ کی ادا ہو گئی، سلام پھیر لیا۔ سلام پھیرنے کے بعد یاسین شریف 1 بار اور قل هو اللہ احد 21 بار پڑھیں۔ پہلی مرتبہ سورہ یاسین درجہ عمر کے لیے، یعنی آپ کی عمر میں اللہ تعالیٰ برکت دے۔ اس کے بعد دوسری رکعت پڑھیں، دوسری مرتبہ وسعت رزق کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اتنی برکت دے گا، اتنی برکت دے گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ یقین کیجئے آپ کے بڑے سے بڑے عمل بیکار چلے جائیں گے، لیکن یہ عمل کبھی بیکار نہیں جائے گا۔ کو اتنا رزق عطا کرے گا اللہ تعالیٰ کہ آپ حیران ہو جائیں گے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے وہاں سے آپ کی رزق ملے گا۔ رزق کے معنی یہ ہے کہ آپ کی دولت میں بھی بہت اضافہ ہوگا، آپ کی شہرت میں بھی اضافہ ہوگا، آپ کی ترقی ہوگی۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہاں سے آپ کو دولت ملے گی، اس کا اندازہ بھی آپ نہیں لگا سکتے۔ اور تیسری مرتبہ بلائیں اور دفعیں رد کرنے کے لیے یاسین شریف پڑھی جائے گی۔ میں نے پہلی مرتبہ آپ نے 2 رکعت پڑھی، سورہ یاسین پڑھی، قل هو اللہ پڑھی، اس سے آپ کی عمر میں برکت ہوگی۔ دوسری مرتبہ جب آپ 2 رکعت نفل نماز ادا کریں گے، اس کے بعد پھر سورہ یاسین پڑھیں گے، یاسین شریف پڑھیں گے، اس سے آپ کی دولت میں، رزق میں بے حساب برکت ہوگی، بغیر مشقت کے آپ کو رزق ملے گا۔ اور تیسری مرتبہ جب آپ 2 رکعت نماز پڑھ کے سورہ یاسین پڑھیں گے تو اس سے آپ کی بلائیں رد ہوں گی۔ یہ عمل ضرور کیجئے۔ سورہ یاسین جن بھائی بہنوں کا معمول ہے روز سورہ یاسین پڑھنے کا، بہت مشکل 12 سے 13 منٹ میں وہ پوری طرح سے پڑھ لیں گے، اور جو کبھی کبھی پڑھتے ہیں تو ان کو شاید میرے خیال سے آدھا گھنٹہ بھی لگ سکتا ہے، 20 منٹ بھی لگ سکتے ہیں، 25 منٹ بھی لگ سکتے ہیں۔ بہرحال 1 سے 1.5 گھنٹے سے آپ فارغ ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ لیکن یہ پورے سال کا آپ کا بیمہ ہو جائے گا، پورے سال کی آپ کی سیکیورٹی ہو جائے گی، پورے سال اللہ تعالیٰ آپ سے خوش رہے گا، آپ کے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھ دے گا، نیکی کی توفیق عطا فرمائے گا اللہ تعالیٰ۔ اس کے بعد نماز عشاء 12 رکعت نفل ادا کریں، 4 رکعت پر سلام پھیریں، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل هو اللہ احد 10 مرتبہ پڑھیں۔ نماز سے فارغ ہو کر تیسرا اور چوتھا کلمہ 10 بار اور درود شریف 100 مرتبہ پڑھیں۔ اس سے اللہ کا قرب حاصل کرنے کی نیت سے غسل کریں، پھر 2 رکعت نماز تحت الوضو پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 1 بار اور قل هو اللہ احد 3 بار پڑھیں۔ پھر اس کے بعد 8 رکعت نماز نفل پڑھیں، 2 سلام سے پڑھیں، جس کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد انا انزلناہ 1 بار اور قل هو اللہ شریف 25 بار پڑھیں۔ 2 رکعت کر کے 100 رکعت نماز نفل پڑھیں۔ اس کی بڑی فضیلت ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد جو سورت بھی یاد ہو، حدیث میں آیا ہے کہ جو شخص اس رات میں 100 رکعت نفل ادا کرے گا تو اللہ تعالیٰ 100 فرشتے اس کے لیے مقرر فرما دے گا۔ اس میں سے 30 فرشتے اس کو جنت کی خوشخبری سناتے رہیں گے، 30 فرشتے جہنم سے بے خوفی کی بشارت دیتے رہیں گے، اور 30 فرشتے بلا اور آفت کو رد کرتے رہیں گے، اور 10 فرشتے اس شخص کی شیطانی فتنوں سے حفاظت کریں گے۔ جو ہمارے آبا و اجداد، عزیز و اقارب
وہ خوش نصیب بھائی بہن بھی ہیں جن کے والد اور والدہ حیات ہیں، کچھ ایسے بھی ہیں جن کے والد والدہ، دادا دادی، چچا تایا، بھائی بہن فوت ہو گئے۔ ان کی روحیں اپنے گھروں پر آتی ہیں اور وہ گھر والوں سے عرض کرتی ہیں، اے گھر والوں، ہمارے اوپر رحم کرو، ہم پر مہربانی کرو، آج کی رات ہمارے لیے کچھ صدقہ اور خیرات کرو، کیونکہ ہم ایصال ثواب کے محتاج ہیں اور ہمارے نام سے اعمال بند کر دیے گئے مگر تمہارے نام سے اعمال جاری ہیں۔ پھر فرماتے ہیں اگر گھر والے حسب استطاعت یعنی جو بھی طاقت ہے ان کی، جو بھی ان کی حیثیت صدقہ اور خیرات کرتے ہیں، فاتار و ایصال ثواب کرتے ہیں، تو روحیں خوش ہو کر آپ کے حق میں دعائیں خیر کرتی ہوئی خوشی خوشی واپس چلی جاتی۔